حدیث شریف میں ہے تم دعاؤں کے ساتھ تقدیر کے فیصلے بدلواؤ اور خیرات اور صدقات کے ساتھ بلا اور آفات کو ٹال لو. وَمَنْ يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, اس آیت کے ذیل میں تفسیر روح البیان میں لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک جنازے میں تشریف لے گئے تھے. آپ کو کہا گیا کہ بس جنازہ پڑھا کے اور اپنے ساتھیوں کو ساتھ کر کے اس علاقے سے بھاگے, کیونکہ ان لوگوں پر قہر اور عذاب آ رہا ہے. عیسیٰ مسیح اللہ کے رسول برحق, انہوں نے اللہ کے حکم کی تعمیل میں جنازے سے فارغوں کے واسطے تشریف لے گئے اور بہت دور چلے گئے تاکہ وہاں کی تباہ کاری کا اثر بھی ہم پر نہ ہو. کچھ دن گزر گئے, دیکھا کہ وہ گاؤں وہ شہر بالکل قائم دائم ہے. حضرت عیسیٰ مسیح کو بہت حیرت ہوئی. حضرت جبریل آپ کے ساتھ ہم وقت ہوتے تھے, کیونکہ جبریل آپ بغیر باپ کے پیدا ہوئے تھے اللہ کی قدرت سے, اور نفخ جبریل فی جیب درع حبیب مریم کے قمیص میں ایسا پھونکا, اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام متولد ہوئے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ایک سہولت دی تھی کہ جبریل تقریباً ان کے ساتھ رہتا تھا. ان سے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہوا ہے, اللہ تعالیٰ تو سچ بولتے ہیں اور اس کا سارا نظام صدق اور سچ کا ہے. جبریل نے حق تعالیٰ سے جا کے پوچھا, حق تعالیٰ نے فرمایا کہ اے عیسیٰ جب آپ جلدی چلے گئے لوگ بڑے زیرک ذہین تھے, وہ سمجھ گئے کوئی گڑبڑ ہے, پیغمبر وقت آخر و انبیاء بنی اسرائیل و رسول الى بنی اسرائیل. تو لوگوں نے گھر جا کے اعلان کیا کہ بھئی آٹے میں سے کچھ آٹا خیرات کرو, شکر میں سے کچھ شکر خیرات کرو, جانوروں میں سے کچھ جانور اللہ کے نام پہ کٹواؤ, ہر چیز میں تصدقوا فی کل شے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسی زمین پر میں عذاب کیسے بھیج دوں. گویا اس وجہ سے عذاب کا فیصلہ ہوا تھا کہ ان میں خرچ کرنے کا مادہ ختم ہو گیا تھا, صرف جمع کرنے اور لوٹ کسوٹ جو بازار چوران گرم ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وعلی کل شیء قدیر. دارالعلوم دیوبند کے پہلے استاد مولانا محمد یعقوب صاحب نانوتوی, یعنی بانی اور مبانی تو حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی ہے, اور ان سے پڑھنے والے محمود الحسن شیخ الہند ہے. لیکن باقاعدگی سے جب درس حدیث کا آغاز ہوا تو ابتدا میں بخاری شریف مولانا محمد یعقوب کے ساتھ پاس تھی. یہ مولانا محمد قاسم نانوتوی کے خالہزاد بھائی ہے اور ان کا شاگرد ہے. مولانا محمد یعقوب نانوتوی نے کتاب لکھی ہے سیرت مولانا محمد قاسم نانوتوی. حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب نے بخاری شریف ان سے پڑھی ہے, مولانا محمد یعقوب نانوتوی سے. مولانا محمد یعقوب نانوتوی کو مسلسل کچھ علامات نظر آ رہے تھے اور کچھ خواب دیکھنے میں آ رہے تھے, اور کچھ جان پہچان والے حضرات جب ملنے آتے تھے تو وہ بھی اسی طرح کے خواب سناتے تھے. مولانا بہت غمگین ہوئے اور بڑے رونے لگے, صوفی مزاج کے آدمی تھے. بہت مشکل سے کسی کے پوچھنے پر بتایا, تو انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ پھر بچنے کا کیا طریقہ ہے, سد باپ کیسا ہوگا. کہا ہر چیز میں صدقہ کرو, گڑ میں سے, چینی میں سے, سبزی میں سے, پھلوں میں سے, اناج میں سے. تو لوگ ہر قسم کے ہوتے ہیں نا. کسی نے کہا ہوگا بھائی دارالعلوم دیوبند کے باورچی خانے میں کمی ہو گئی. مولانا کو غصہ آ گیا بہت.
اور فرمایا محمد یعقوب اور ان کا خاندان، محمد یعقوب اور ان کا گھرانہ. کوئی آدمی طالب علم باغتا ہوا ہے، حضرت کے منہ پہ ہاتھ رکھے خدا کے لیے خاموش ہو جاؤ. اس نے کہا کیا کہا؟ بس جو کہا وہ ہو گیا. چنانچہ 7 مہینے تک وبا پھیل گئی ہوا، اور مولانا محمد یعقوب نانوتوی صاحب کے اہل و عیال بچے بھی اس میں فوت ہو گئے. اور حوض کے کنارے کڑے تھے، کسی نے کہا سب کو بیچ دیا تو یہاں کھڑا ہے، کہ وقت آ چکا ہے. اگلے دن حضرت کا بھی انتقال ہو گیا. کہتے ہیں کہ اتنا بڑا وبا کی تاریخ میں نہیں آئی. لوگوں کے گھروں میں لاشیں پڑی تھی، اٹھانے والا کوئی نہیں آ رہا تھا. جن کو آپ اٹھانے کے لیے بلاتے تھے وہ بھی کسی جگہ لاش پڑی ہوتی تھی. تو بلائیں آفات آحات خیر خیرات سے ٹلتی ہے. اور مسلمان جو سچ مچ زکات دیتے ہیں، اللہ ان کا مال پاک کر دیتا ہے، اللہ ان کی زندگی پر سکون کر دیتا ہے.